کی خدمت، ہر محتاج خدمت کی خدمت، خدمت سے خدا ملتا ہے۔ عصر کے بعد بعض بچے موٹر سائیکل لے کے چلتے ہیں، کوئی وکی پہ چلتا ہے۔ ارے بھائی، پیدل چل کے اپنے اماں کی خدمت کرو، ابا کی خدمت کرو، اپنے مکان میں، دکان میں، گھر میں کوئی کام ہو سے کرو، خدمت خدمت سمجھ کے کرو، خدمت کی عادت ڈال لو۔ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جب بچے تھے تو محلے کی عورتوں کا بھی کام کر دیتے تھے، یعنی پڑوسیوں کا بھی کام کرتے تھے۔ خدمت، خدمت کا مادہ، خدمت کرو، خدمت خدمت سمجھ کے۔ ماں کے پیر دبا دیا کرو، ابا کے پیر دبا دیا کرو، گھر کے کچھ کام میں ہاتھ بٹا دیا کرو۔ دارالعلوم کے بڑے بڑے مدرس، بڑے بڑے مدرس، اللہ اکبر، اکابر محلے میں جاتے تھے بیوہ عورت کے پاس، جی کوئی سامان منگانا ہو بازار سے تو میں لا دوں۔ اللہ اکبر، لائے مرچ لے آئے، جی ہاں چاہیے مرچ، چاہیے وہ مرچ لے آئے، اجی تمہیں تو ہری مرچ کہا تھا، تم تو سکھ، اجی کوئی بات نہیں، میں پھر دوبارہ جا رہا ہوں۔ پیدل ہی جاتے تھے، موٹر سائیکل بھی جاتے تھے، پیدل ہی جاتے تھے بیچارے، پھر دوبارہ جا رہے ہیں، اجی میں ابھی لا رہا بدل کے۔ سبحان اللہ، خدمت کرو بھائی، بوڑھوں کی خدمت کرو بھائی، بڑوں کی خدمت کرو بھائی، ساتھیوں کی خدمت کرو، جو محتاج ہے خدمت کا اس کی خدمت کرو۔ بہت سارے بوڑھے نماز اس لیے نہیں پڑھ رہے کہ کوئی وضو کرانے والا نہیں، بہت سارے بیمار اس لیے نماز نہیں پڑھ رہے کہ کوئی ان کو وضو کرانے والا نہیں۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ بہت ساری بلائیں دور ہوتی ہیں، بہت ساری ٹینشنیں دور ہوتی ہیں، نہ جانے کیسی کیسی مصیبت ٹل جاتی ہے خدمت کرانے سے۔ خدمت بہت بڑی چیز ہے، خدمت۔ علیم صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا، خادم بن کے کام کرنا، مخدوم بن کے کام نہ کرنا۔ اچھا،